لا يزال الخير حيا لا يزال. اتحاد تنظیمات مدارس میں تمام مکاتب فکر کے جو رہنما ہیں وہ وہاں جمع ہیں اور مشترکہ طور پر کام کرتے ہیں، تو اس حوالے سے بتائیے کہ یہ تجربہ کیسا ہے، اور وفاق المدارس العربیہ کا جو نظام ہے اس کو بھی آپ نے قریب سے دیکھا ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، سب سے بڑی خوشی کی بات تو یہ ہے کہ ہمارے اکابر نے پاکستان میں دینی مدارس کے مفادات کو اور ان کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے اتحاد تنظیمات کے حوالے سے ایک پلیٹ فارم بنا رکھا ہے، اور یہ میرا خیال ایک منفرد جگہ ہے جہاں اتحاد اور اتفاق کی ایک فضا ہمیشہ قائم رہتی ہے، جس میں پاکستان میں پائے جانے والے تمام مکاتب فکر شامل ہیں، اور ان کے درمیان اہم ہنگی ہوتی ہے، ان کے درمیان ذہنی یکجہتی ہوتی ہے، اور جتنے بھی مسائل ہیں باہمی مشاورت سے ہم ان کو حل کرتے ہیں، اور اس میں بڑا کردار جو ہے مفتی منیب الرحمان صاحب کا ہے، قاری حنیف لنگری صاحب کا ہے، اور اس میں پروفیسر ساجد میر صاحب ہیں، اور دوسری طرف سے مولانا عبد المالک صاحب ہیں، اور پھر اسی طرح سے مولانا ریاض حسین نجفی صاحب ہیں، یہ تمام لوگ مل کر اس کو بہت اچھے انداز سے چلاتے ہیں۔ باقی جہاں تک تعلق وفاق المدارس عربیہ کا ہے، بلا شبہ ان کا نیٹ ورک بہت وسیع ہے، لاکھوں بچے بچیاں اس میں شریک ہوتے ہیں، اتنے بڑے نظام کو چلانا اور پھر شفافیت کے ساتھ چلانا اور وقت پر اس سارے کام کو انجام دینا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی ماہرانہ ایک صلاحیت کے ساتھ ہی ممکن ہے، اور اس میں بہت بڑا کردار قاری حنیف جلندری صاحب اور ان کے رفقا کا ہے جو یہ سارا کرتے ہیں، ہم بھی گاہے بگاہے ان سے رہنمائی بھی لیتے ہیں اور ان کے اس نظام کو بھی دیکھتے ہیں، اور الحمدللہ جتنے بھی اس وقت وفاق موجود ہیں وہ تقریباً ایک دوسرے کے بہت قریب تر ہیں اور اسی انداز سے سارے کام کو چلاتے ہیں۔